अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह के फजल करम से आप लोग हर खैरियत के साथ होंगे, रिझां रहें, खुशबाद रहें, हंसते मुस्कुराते रहें। अल्लाह पाक आपको हर किसी दुख मुसीबत परेशानी बीमारी से महफूज रखे, आमीन सुम्मा आमीन। आज मुझे बहुत ज़्यादा दुख हुआ क्योंकि अभी मैंने वसीम भाई की वीडियो देखी है और उनकी हर वीडियो का कंटेंट दादाजी से शुरू होकर दादाजी पे ख़त्म होता है। पहली बात यह है कि मुझे इन लोगों की समझ नहीं आती है। जो बंदा दुनिया से जाने वाला हो उसको आप कंटेंट नहीं बनाओ, आपका दिल कैसे करता है? आपका कोई प्यारा उधर कहती हो कि दादा जान हमारी जान से भी ज़्यादा प्यारे हैं, लेकिन बार बार वीडियो में उनको इस हालत में दिखाना, जिनके प्यारे इस दुनिया से जा चुके हैं उन लोगों को भी दुखी करना। आप लोग आखिर चाहते क्या हो? आप लोगों के पास अगर कोई कंटेंट ही नहीं है तो आप वीडियो ही ना बनाओ, क्योंकि सब लोगों को पता है कि आपके दादा जान की ये वाली कंडीशन है और आप उनके साथ लगे हुए हैं। दूसरी बात कि आप अपने दादाजी को कमरे में क्यों नहीं सुलाते हो? क्या उनका हक नहीं है? जो आप लोगों के लिए उन्होंने किया, आज उन्हीं के सर पे आप लोग इस तरह की बातें कर रहे हो। क्या उनका हक नहीं है कि एक कमरे में उनका कोई ठिकाना बन जाए? अरे जिनके घर में धूप नहीं लगती है ना, क्या वो उठा के छत पे ले जाते हैं बूढ़े बुजुर्गों को? ऐसी बात होती नहीं है। अब पता नहीं आप लोग कैसे पंजाब के लोग हो, आप लोगों की ना ही कोई रस्म रिवाज है, ना ही कोई तरीका है। जिस तरह से सलीम भाई बात कर रहे थे, उसको हम ये देते हैं, वो खाता नहीं है, वो पीता नहीं है, वो ये चाहता है मैं ये खाऊं। ये लोग आप लोगों की है तमीज़, ये आप लोगों के बात करने का तरीका है। जो आपके दादा हैं उनको आप इस तरह से बात कर रहे हो। अस्तगफिरुल्लाह, अल्लाह माफ़ करे। पता नहीं ये कैसे लोग हैं। ये लोगों को ना ही कोई दीन है, ना ही कोई ईमान है, ना इन लोगों का कोई कल्चर है। पता नहीं कहाँ से ये लोग उठ के आ गए। मैं तो समझी हूँ ये पाकिस्तान के लोग ही नहीं है, ये किसी और मुल्क से हिजरत करके इधर इनके बड़े बूढ़े आए थे। तब इन्हें अपने बड़ों से बात करने की बिल्कुल ही तमीज़ नहीं है। अब वसीम भाई ने ये रखा हुआ है दादी जान को बाहर, किस वजह से रखा हुआ है? वीडियो बेचारा क्यों बनाता है? आज मैं सारी बातें आप लोगों के साथ करने वाली हूँ। ए टू जी इनकी सारी बातें होंगी। आप लोगों ने वीडियो को स्किप नहीं करना है। चैनल पे फर्स्ट टाइम आए, चैनल को सब्सक्राइब करते हुए जो वीडियो को लाइक शेयर लाजमी करें, बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर दें ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको उसी टाइम मिल सके। सबसे पहले मैं ये बात करूँगी कि बूढ़े हर किसी के घर में होते हैं। ज़िंदगी मौत अल्लाह के हाथ में होती है। कल भी मैंने कहा था कि कोई 100-200 साल का भी हो जाए ना, लेकिन वो फिर भी हमारा प्यारा ही रहेगा। ये तो नहीं है ना उसकी एज ज़्यादा होगी हम उसको बस कर दें। अच्छा, एक कोई बड़े बूढ़े के कोई बात करते होते थे, बात तो ऐसी नहीं थी, लेकिन मुझे यहाँ पे करनी पड़ रही है ना, मौके की मुनासिबत से करनी पड़ रही है ना, कि मैंने किसी से सुना था कि पहले पहले इंसान जब अल्लाह ताला ने दुनिया बनाई थी तो अल्लाह ताला ने साथ रूह को जिस्म में दाखिल किया था, तो ये तो पता ही था ना कि इस रूह को अल्लाह पाक अपने पास भी बुलाएंगे। लेकिन वो है ना कि कहावत ऐसी बन जाती है ना, तो फिर दूसरे को भी वो करनी पड़ती है। तो एक था कि कोई बंदा बहुत ज़्यादा एज का हो गया था ना, उसकी बहुत ज़्यादा एज थी, तो वो क्या करते थे वहाँ पे फेंक देते थे। देखिए मरने वाली बात तो नहीं है, फेंक देते थे। तो वो अपने बाप को कंधे पे उठा के लेके जा रहा था, तो उसके बाप ने कहा कि बेटा तुम मुझे लेके जा रहे हो ना, मुझे बहुत ज़्यादा दुख इस बात का हो रहा है कि कल तुम्हारा बेटा भी ना मेरे प्यारे बेटे को भी ऐसे फेंकने के लिए आएगा। जिस बेटे को मैंने बड़ी मिन्नतों मुरादों से मांगा है, आज कल मेरे बेटे की बारी भी आएगी। तब उसके बेटे के दिल में ये आया कि मेरे बाप ने ऐसी दुख भरी ये बात की है, तो उसने कहा कि नहीं, ज़िंदगी मौत अल्लाह के हाथ में है ना, तो मैं अपने बाप को घर लेके जाता हूँ, मैं इसको फेंकूंगा नहीं। झूठी बातें, झूठी कहावत, ऐसा कौन करता था? बात करने का ये है कि आज अगर आप लोग इस तरह से कर रहे हो अपने बुजुर्गों के साथ, आने वाले वक्तों में आपकी औलाद भी ऐसी करेगी, तो आप इसे इबरत क्यों नहीं हासिल करते? आज आपके दादा के ऐसी खुराक की ज़रूरत है ना जो नरम हो, जो आसानी के साथ वो हज़म कर सकें। आप लोग कहते हो कि उसको दूध देते हैं, वो दूध पीता है, उसको अंडे भी देते हैं, उसको हम कीमा भी देते हैं, वो कीमा शौक से खाता है। तो कितनी बुरी बात है इस तरह की बातें करना। मेरे अबू दादा अबू अल्लाह पाक उनको मग़फ़िरत फरमाए और जन्नत फिरदौस में आला से आला मकाम अता फरमाए, आमीन। वो रिटायर्ड सूबेदार थे, अल हज थे मेरे दादा अबू। तो
ان کو نا ان کا بی پی جب ہائی ہوا تھا تو ان کی جو نا دماغ کی نس وہ بلاسٹ سی ہو گئی تھی، تو اس وجہ سے ان کی ڈیتھ ہوئی تھی ہائی بلڈ پریشر کی وجہ سے۔ تو دانت ان کے تھوڑے نہیں تھے نا، تو ہم لوگ حلوہ وغیرہ ایسی نرم ان کو غذا دیتے تھے، تو اگر تھوڑا ٹائم زیادہ ہو جاتا تھا نا تو میرے دادا ابو نا ایسے اٹھا کے نا وہ کر دیتے تھے، وہ کہتے تھے میں نے اب کو نہیں کھانا ہے، آپ لوگوں نے اس طرح کر دیا، آج دیر کر دی۔ حالانکہ ہمیں اپنے دادا ابو سے بہت زیادہ پیار تھا، ہم اپنے دادا ابو سے، اپنے ماں باپ سے بھی، اپنے دادا دادی کے ساتھ بہت زیادہ کلوز تھے، تو ہم پہلے ان کو کھانا دیتے تھے، ان کے بعد ہم لوگ جو ہے نا وہ پھر کھانا کھاتے تھے کہ ان کی دوائی کا وغیرہ کا ٹائم ہو جاتا ہے۔ آپ لوگ کس طرح کے ہو؟ یہ آپ لوگ پوتے پوتیاں ہو، پھر تم بٹھا کے ان کی چارپائی باہر رکھ دیتے ہو، سونیا لوگوں کو دکھانے کے لیے کہ ان کے جو نسیمہ آنٹی کو دکھانے کے لیے کہ آپ کے ابو کی یہ حالت ہو گئی ہے، لوگوں کو دکھانے کے لیے کہ وہ پھر آتے نہیں پتہ کرنے، اگر وہ نہیں ان کو دیکھنے آتے نا تو اللہ پاک کی لعنت ان پہ پڑے گی، کیونکہ ایک بیٹی اپنے باپ کو پتہ ہے کہ میرا باپ موت کے قریب ہے تو اس کو اگنور کر رہی ہے نا، تو کل نسیمہ آنٹی پہ بھی یہ دن آئے گا، ہو سکتا ہے کہ نسیمہ آنٹی کو ایسا کچھ بھگتنا پڑے نا کہ نہ وہ جیے اور نہ مرے، کیونکہ اپنوں سے، اپنی جان سے زیادہ نا ہمیں اپنوں کی جدائی رلا لیتی ہے، تو میں تو کہتی ہوں کہ ایسی اولاد سے انسان بے اولاد ہی اچھا ہے۔ پھر اس وجہ سے تم کرتے ہو کہ تم اپنے گھر میں ان کی چارپائی رکھتے ہو کہ وہ لوگ نہ آئیں ان کو دیکھنے کے لیے، تو یہ بات بھی غلط ہے، کیونکہ اگر اس طرح کرو گے نا تو کوئی پتہ نہیں ہے کہ آنے والے وقتوں میں آپ لوگوں کے لیے کیا ایسی آزمائش بن جائے۔ تو دادا کو اگر کمرے میں رکھنا ہے تو اس کو ایسا ان کے لیے کرو کہ ہیٹر کو ہی رکھو، پھر ان کو گرم کپڑے آپ رضائی کمبل ڈبل ان پہ ایسے اگر ڈال سکتے ہو تو ڈالو۔ آپ کے ابو کا حق بنتا ہے کہ ہر وقت اپنے باپ کے پاس بیٹھیں، آپ لوگ جو لڑکا کہہ رہے ہو نا ہے تو آپ لوگ بھی مرد، آپ لوگوں سے زیادہ حق بنتا ہے آپ کے چاچوؤں کا کہ وہ ادھر آ کے بیٹھیں اپنے باپ کے پاس۔ کتنی بری بات ہے کہ آپ لوگ ایک بوڑھے کے ساتھ جو آپ لوگوں کے اتنے محترم ہیں ان کے ساتھ آپ لوگ یہ سلوک کر رہے ہو۔ اب وہ لوگ اپنی شادی میں بزی ہیں، ان لوگوں کو کوئی نہیں ہے کوئی ان کا جیے یا مرے، وہ لوگ تو بس شادی انجوائے کریں گے، 3 بچوں کے باپ کی شادی پھر دھوم دھڑکے کے ساتھ ہے۔ لوگ کل کہہ رہے تھے نا کہ پیسہ کہاں سے آیا، تو اللہ پاک بیڑا غرق کرے ان کا جو ان لوگوں کو اس طرح سے بھیک مانگنے پر مجبور کر رہی ہیں۔ آپ لوگوں کی جو انکم کے بہت زیادہ حقدار لوگ ہیں، یتیموں کو دو، آپ لوگ ان عورتوں بیوہ عورتوں کو دو۔ آپ لوگ جب ان عورتوں کے گھر بڑھتی ہو نا تو یہ اسلام کے جو منع کیے ہوئے رستے ہیں نا ان رستوں پہ آپ لوگ ان کو ڈالتی ہو، ثواب سے زیادہ گناہ میں آپ لوگ تر بتر ہو گئی ہو، UK والی ہو۔ آپ لوگوں نے گھر کے گھر تباہ و برباد کر دیے، آپ لوگوں کو عقل آئے گی نہیں جب آپ لوگوں کو اللہ پاک کوئی ایسا کام پریکٹیکل آپ لوگوں کو کرنا پڑے گا نا، تب آپ اپنے سر پہ بازو رکھ کے رو گی کہ ہمارے ساتھ ایسا کیوں ہوا۔ آپ لوگوں کو تب پتہ چلے گا کہ ہم لوگوں نے تو بہت برا کیا، ہم نے تو لوگوں کے گھر اجاڑے۔ اب وہ UK میں ہے وہ عورت، لانتی عورت، یا امریکہ میں ہے جو ان کا گھر ایسے بنا رہی ہے، ان کو اپنی ڈیمانڈ کے مطابق چلا رہی ہے، ان کو اپنے اشاروں پہ چلا رہی ہے، اس نے گھر برباد کر دیے، تو اس عورت کو بھی اللہ پاک اسی دنیا میں ہی ایسا کچھ دیں گے نا کہ وہ عبرت پہنچے گی، اور صبر جب ختم ہو جائے گا نا تب وہ ان لوگوں سے معافیاں بھی مانگے گی کہ میری وجہ سے آپ لوگ آج اس حال تک پہنچے ہو۔ تو اگر آپ دو اور ان کو سیدھے رستے پہ بھی چلاؤ، آپ لوگ بولو گے یہ غلط ہے، آپ لوگ اپنے رشتوں کو کیوں چھوڑ رہے ہو۔ آج اس عورت کی وجہ سے نسیمہ آنٹی اپنے باپ کے پاس نہیں جا رہی، کیا باپ کی روح اپنی بیٹی کو بخشے گی؟ کیا باپ اپنی بیٹی کو بخشے گا؟ باپ تو جنت کا دروازہ ہوتا ہے نا، ماں تو ہمارے ماں کے پاؤں تلے جنت ہے، جنت کے حقدار ہم تب ہی بنے گے نا جب جنت کا دروازہ کھلے گا، جب ہم اپنے باپ کی بھی فرمانداری کریں گے۔ اگر ہم اپنے باپ کے نافرمان ہیں، اپنے باپ کی خدمت نہیں کی، اپنے باپ کو ہم نے کسی خاطر میں بھی نہیں سمجھا، تو اللہ پاک جنت کا دروازہ کبھی ہمارے لیے نہیں کھولیں گے، ہم اپنے ماں کے جتنے بھی چاہے فرماندار کیوں نہ ہو۔ تو اس عورت نے نا ان سے جنت کا حق بھی چھین لیا۔ اب نسیمہ آنٹی کس منہ سے آئیں گی ویڈیو کے سامنے، کس منہ سے لوگوں کا سامنا کریں گی؟ بات تو کرنی آتی نہیں ہے، جب بھی بات ہو پیچھے سے شکور انکل ہی بولتا ہے،
یہ ٹائم ہو گیا، ایسا ہو گیا. بات کرنے کے لیے جو ہے نا لپسٹک لگا کے تیار ہو کے میک اپ کر کے ویڈیو کے سامنے آنے کا ٹائم ہے نسیمہ میڈم کے پاس، لیکن باپ کو دیکھنے کا ٹائم نہیں ہے. کل اللہ نہ کرے کہ تمہارے ساتھ کچھ ایسا ہو، تم بیمار پڑ جاؤ، کوئی ایسی تمہیں بیماری ہے، اللہ پاک شفا دے تمہیں، میں تو یہی کہتی ہوں. لیکن تمہاری جو بیماری ہے اور تمہاری یہ جو اولاد ہے، لائبہ اپنے ہوش نہیں ہے اس کو، دوسری جو ہے وہ اپنے گھر کی ہے، جو یہ بچی ہے تونیا، یہ ادھر چھڑنک چھو ہو جائے گی، کون دیکھے گا تمہیں نسیمہ؟ سوچو.